अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। पेशावर में मौजूद हूँ JB टावर के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉपर्टी नामा का पेशावर में भी ऑफ़िस आ रहा है, तो उस हवाले से ऑफ़िस की रेनोवेशन देखने आया हुआ था। ब्लू वर्ल्ड सिटी के हवाले से आज एक ऑफिशियल नोटिस आया, मैंने कहा इस पर एक वीडियो बना लूँ, जिसमें ये कहा गया है कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के को मुतल्ला किया जाता है अवाम उन्नास को कि ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट अल्हम्दुलिल्लाह शब रोज़ अंत तक मेहनत से ख़रीद करदा वसी और इस रकबे पर कानून पाकिस्तान और टाउन प्लानिंग की जदीद उसूलों को मलहूज़े खातिर रखते हुए डेवलपमेंट कर रहे हैं। ये वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए है जो समझते हैं कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के पास ज़मीन नहीं है। तो ये जो आज ये नोटिस आया है ब्लू वर्ल्ड सिटी का, ये मैं सामने आपको शो भी हो रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, तो इसके ऊपर आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ। इसको आप देखें, इसमें कंप्लीट सारी मौज़े बताएंगे कि कहाँ कहाँ कितनी ज़मीन है। सबसे पहले आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रियल एस्टेट के हवाले से हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो इसमें बेसिकली ये कहा गया है कि पाकिस्तान की तरक्की से खाइफ चंद नासिर ब्लू वर्ल्ड सिटी के ख़रीद करदा रकबे के बारे में मुतज़ाद इत्तलात मार्केट में मुनज़्ज़म साजिश के तहत फैला रहे हैं। इस तनाजुर से मैनेजमेंट ने ज़रूरी समझा कि अब तक के बयानाजात और इंतकालात समेत ख़रीद करदा रकबे की तफसील अवाम उन्नास और मुतल्लिका इदारों के सामने रखी जाए। ये साद नज़ीर साहब के ऑफिशियल पेज से ये नोटिस है। इसमें मौज़ा जो हफ्ताल है उसमें 4175 कनाल ज़मीन है, ये कह रहे हैं हम हमारे पास ब्लू वर्ल्ड सिटी के पास। सिहाल में 8397 कनाल है, संगराल में 7056 कनाल है, ढोलियाल में जनाब 2026 कनाल है, डोलियाल मोड़ा में जनाब 862 कनाल है, राजड़ में 8092 कनाल है, लादिया में 1144 कनाल है, खेंगर में जनाब 13041 कनाल ज़मीन है इनके पास, पिंड मेलू में जनाब 1833 कनाल है, और दीगर जो मुतफ़िक डिफरेंट जो मुज़ाजात हैं उसमें 40,076 कनाल ज़मीन है। तो टोटल जो ज़मीन ये क्लेम कर रहे हैं, ये 75,000 कनाल क्लेम कर रहे हैं ब्लू वर्ल्ड सिटी वाले। इस हवाले से एक चीज़ बता दूं कि ये जो टोटल 75,000 ज़मीन क्लेम की जा रही है, ऐसा नहीं है कि 75,000 100% सारी ख़रीद ली गई है। इसमें ऐसा होगा कि कुछ जो मौज़े मुझे लग रहे हैं जो 40, 50, 60, 70, 75, 35,000 कनाल मुझे लग रहा है कि ये अपने नाम प्रॉपर करवा चुके हैं ज़मीन, जिसके पैसे वगैरह दे दिए। बाकी के इनके बयाने चल रहे हैं, बयाने से होल्डिंग करके उसके ऊपर डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो और ये भी इसमें क्या है कि मंदरजा झेल बाला ख़रीद करदा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ख़रीदी गई है ज़मीन रकबे की बाबत किसी भी सारिफ क्लाइंट या इदारे को किसी भी किस्म की दस्तावेज़ सबूत और मामलात हासिल करनी है तो हमारे दफ्तर से रुजू करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन परवरदिगार के हुक्म से ब्लू वर्ल्ड सिटी एक हकीकत बन चुका है और मनफी सोच और प्रोपागेंडा से जुटलाना मुमकिन नहीं। ब्लू वर्ल्ड सिटी के मुखालिफिन सिर्फ 2 साल के कलील अरसे में इसे पाकिस्तान की रियल एस्टेट इंडस्ट्री की सबसे मुनफरिद मिसाल बनने की कामयाबी को हज़म करने से कासिर हैं। इंशाअल्लाह लज़ीज़ दुनिया और आखिरत की कामयाबी ब्लू वर्ल्ड सिटी और उससे वाबस्ता अफराद का मुक़द्दर है। तो ये आज का एक आया है पैगाम, जनाब ऑफिशियल नोटिस है ब्लू वर्ल्ड सिटी की जानिब से, और चौधरी साद नज़ीर साहब ओनर ब्लू वर्ल्ड सिटी ने जारी की है। तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छी चीज़ है कि उन्होंने आज ये चीज़ जारी कर दी है कि हमारे पास कितनी ज़मीनें मौजूद हैं। बेसिकली इनके ऊपर जो एक इल्ज़ाम लगाया जाता है वो ये लगाया जाता है, नैब में भी जो केस गया लास्ट टाइम, नैब में भी जो बात हुई, जो इनका मामला चला, वो भी इसी पे चला कि इनके पास ज़मीन कम है, प्लॉट ज़्यादा फ़रोख्त किए हुए हैं। तो मैं समझता हूँ अगर ये 75,000 कनाल ज़मीन को क्लेम कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ा रकबा है। और फिर अगर इन्होंने जितनी भी फाइलें बेची हैं वो इसमें प्रॉपर पूरी हो जाती हैं, क्योंकि 75,000 कनाल में अगर आप हिसाब लगाओ तो तकरीबन 5 मरला प्लॉट की बात करें 2,10,000 सिर्फ 5 मरला प्लॉट हो सकते हैं। अगर फिर भी आप 25% बाकी रोडों शोडों में तकसीम कर दें तो 2 लाख, तो मेरा नहीं ख्याल कि 2 लाख के करीब इनकी सेलिंग हुई होगी। और इस वाले से इंशाल्लाह मज़ीद भी जो मालूमात आती रहेंगी आपके साथ शेयर करेंगे। अब पेशावर वाले हमारे जो दोस्त अहबाब हैं इंशाल्लाह उनको इस्लामाबाद नहीं आना पड़ेगा। पेशावर में हम आपको सर्विसेज देंगे तमाम उन प्रोजेक्ट्स में जिसमें प्रॉपर्टी नामा एज एन ऑथराइज सेल्स पार्टनर काम कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि जो विज़न है ग्रुप का और जो चीज़ नज़र आ रही है, इससे इंशाल्लाह ये प्रोजेक्ट तरक्की करेगा और इसके साथ जुड़े तमाम लोग इंशाल्लाह तरक्की करेंगे। हम दुआ गो हैं कि ये प्रोजेक्ट तरक्की करे और इस टाइम जो पाकिस्तान की रियल एस्टेट इंडस्ट्री में इस टाइम सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है और इसी तरह उसके सबसे ज़्यादा मुखालिफिन भी हैं। तो मुखालिफिन तो ज़ाहिर बात है, आप 2 मरला ज़मीन ले लें तो आपके घर में आपके मुखालिफ लोग बन जाते हैं। तो जब ज़ाहिर बात है आप 70,000 कनाल ज़मीन लें या अरबों का प्रोजेक्ट करेंगे तो आपके ख़िलाफ़ बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे इदारे और बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपके ख़िलाफ़ आती हैं। और दूसरा मेरी एक ज़ाती राय है, मैं अक्सर कहता भी रहता हूँ कि ब्लू वर्ल्ड सिटी की जो मैनेजमेंट है, इनको जो ज़्यादा इश्यूज़ फेस करने पड़ रहे हैं, वो इसी वजह से फेस करने पड़ रहे हैं कि ये लोग थोड़ा सा
کیا کہتے ہیں پولیٹیکل کام نہیں کر رہے. پولیٹیکل کام یہ ہوتا ہے کہ جس طرح آپ نے دیکھا ہے بہت ساری سوسائٹیاں ہیں لیکن ان کے خلاف نام وغیرہ ان کا نام وغیرہ نہیں لیا جاتا یا ان کو تنگ نہیں کیا جاتا. ان کو زیادہ تنگ کیا جا رہا ہے. ان کو زیادہ تنگ کیے جانے کا مقصد یہی ہے, اسی وجہ سے ہے کہ یہ لوگ تھوڑا سا لڑنے لگ جاتے ہیں اداروں کے ساتھ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کے ساتھ لڑنا نہیں چاہیے, اداروں کے ساتھ ان کو کوآپریٹ کرنا چاہیے. اور اداروں کو بھی میں یہ کہتا ہوں کہ جو اداروں کے پاس جو چیز موجود ہے وہ جناب یہ اداروں کو بتائیں اور ادارے آ کے دیکھ لیں. اور اداروں کو بھی چاہیے کہ جو چیز کلیئر ہے وہ اس کو آگے لے کے ٹوریں, چاہے وہ انڈر ٹیبل کو پہیہ شیہ لگائیں یا آف دا ٹیبل پہیہ لگائیں. پہیہ لگے بغیر تو کام ہوتا نہیں ہے. ملک ریاض صاحب کا ڈائلاگ کوٹ کر رہا ہوں, میرا ڈائلاگ نہیں ہے یہ. تو انشاءاللہ یہ کام ہو جائے گا. لیکن اوورآل یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا اس طرح نہیں چل رہے جس طرح ان کو ادارے کہہ رہے ہیں. مجھے یہ لگ رہا ہے اس وجہ سے شاید این او سی اور یہ مسائل ان کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں. ادروائز انلیگل سوسائٹی یا انڈر پروسیس سوسائٹی کوئی ایک بلو ورڈ سٹی نہیں ہے. ایسے 400 سوسائٹیاں ہیں پورے پنڈی اسلام آباد میں, لیکن تکلیف یا مسائل ان کو اسی لیے زیادہ دیے جا رہے ہیں کیونکہ یہ تھوڑا سا آن ٹیبل شاید نہیں جانا, آن ٹیبل نہیں آ رہے یا اس طرح کام وغیرہ نہیں کر رہے یا اس طرح تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ اگر ایک بندہ گڑ سے مر رہا ہو تو اس کو زہر دینے کی کیا ضرورت ہے. تو یہ فارمولہ اگر تھوڑا سا اپنا چینج کر لے کہ اگر ایک بندہ مر رہا ہے اور اس گڑ سے بھی وہ مر سکتا ہے تو اس کو زہر دینے کی ضرورت نہیں, اس کو گڑ سے ہی مار دینا چاہیے. تو یہ ایک مثال ہے پٹھانوں میں وچ بگڑ امری نہ زہر تو ساتھ جاتے ہیں. یہ پٹھانوں کا ایک محاورہ ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ اگر ایک کام میٹھے طریقے سے ہو رہا ہے تو کڑوے طریقے کو نہیں اپنانا چاہیے. تو یہ ایک آج کی اوورال ڈسکشن تھی. اور باقی یہ کہ زمین ان کے پاس موجود ہے, کام وغیرہ بھی کر رہے ہیں. بلو ورڈ سٹی رائٹ ناؤ ایک ٹاپ سیلر پروجیکٹ بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ان کو آگے فردر جو ہے آگے بڑھنے سے پہلے اداروں کے ساتھ تھوڑی سی اپنی سلیک کو ٹھیک کر لینا چاہیے تاکہ ادارے ان کو تنگ نہ کریں. کیونکہ اداروں ظاہری بات ہے آپ اداروں سے تھوڑا بہت بھی لڑیں گے, کچھ بھی کریں گے تو آپ تنگ ہوں گے. یہاں پہ اگر آپ دیکھ لیں ہمارے پرائم منسٹر مثال طور پہ ایک بات کرتے ہیں, نیچے ہوتا کچھ اور ہے. تو ظاہری بات ہے جب ادارے یا جو مین جو رننگ مشین ہے ملک کی, اگر آپ اس کو نہیں ساتھ چلائیں گے اور اداروں کے خلاف کام کریں گے تو مسئلہ ہوگا. دوسری چیز میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ایک کام انلیگل کر رہے ہیں تو اس پہ ہٹ درمی نہیں ہونی چاہیے. بہت سارے پروجیکٹ ہیں کام کر رہے ہیں لیکن بس آہو کر رہے ہیں. اب جب آپ ایک کام غلط کر رہے ہوں اور اوپر سے آپ تھوڑا سا چوڑے ہو رہے ہوں تو اداروں کو یہ چیز نہیں سمجھ آتی, اداروں کو یہ چیز بہت زیادہ چبھتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے اور ان کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ جو کام میٹھے طریقے سے ہو سکتا ہے, انڈر ٹیبل ہو سکتا ہے, کہیں دے دلا کے ہو سکتا ہے, ایویں رولا لفڑ اڑتا تیر جو ہے نا اپنے اوپر لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ ایک اوورآل سچویشن ہے. باقی 400 سوسائٹی ہیں, باقیوں کے خلاف اتنا کوئی نہیں. عبداللہ سٹی کا نام بھی آیا تھا, مویڈا کا بھی نام آیا تھا, بہت سارے, لیکن ان کو زیادہ اس وجہ سے کیا جا رہا ہے کیونکہ یہ تھوڑا سا وہ کہتے کچھ اور ہیں, یہ کرتے کچھ اور ہیں, تو اس وجہ سے ادارے ان کے خلاف تھوڑے سے زیادہ چلے جاتے ہیں. باقی یہ کہ انشاءاللہ یہ لیکن ان کے بھی یہ ہے کہ یہ بھی رائٹ میں ہے. اگر ان کے پاس چیزیں رائٹ میں ہیں تو یہ عدالتی طور کے اوپر جا کے یا کسی بھی طریقے سے اس کا حل نکلنا چاہیے, ان کو سالو کرنا چاہیے. مجھے یہ نظر آتا ہے, میری ایک ذاتی رائے ہے, میری ایک پرسنل رائے ہے, ہو سکتا ہے اس سے کوئی اختلاف بھی کرے, کہ اگر یہ لوگ زمین خرید بھی لیں اور وہ کریں تو ان کو ادارے تنگ کریں گے. یہ اب پکی بات ہے کیونکہ انہوں نے اداروں کے ساتھ تھوڑا سا ٹکر لی ہے, تو ادارے اب ان کو تھوڑا بہت تنگ کریں گے. ان کو این او سی ایزیلی نہیں ملے گا. لیکن یہ ہے کہ ان کا اگر بگڑنے کی بات کریں تو اب بگڑے گا بھی کچھ نہیں. یہ بھی ایک میں آپ کو بتا دوں کہ کسی پروجیکٹ کا یہاں پہ کچھ بھی نہیں بگڑا. چکری روڈ پہ بہت سارے ایسے پروجیکٹ ہیں, 14 پروجیکٹ ہیں جو آج سے 10 سال پہلے پیسے لے کے بھاگ گئے, ان کا کچھ نہیں بگڑا. بس بہت زیادہ ہوتا ہے, نیب میں کیس جاتا ہے, تھوڑی بہت ریکوری ہو جاتی ہے, بات ختم. لیکن یہ کہ اس سے ہوتا کچھ نہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جب ایک بندے کے پاس تھوڑی سی بھی پاور ہو, تھوڑی سی زمین ہے, ڈیولپمنٹ کر رہا ہے, اس کے پاس بیس ہے, تو اس کا کچھ نہیں بگاڑا جا سکتا. آج اگر آپ آر ڈی اے کے کاغذات کو دیکھیں تو 400 سوسائٹیاں جو پچھلے 2 مہینے پہلے جو ایک RDA نے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا, اس کے اندر پراپر یہ چیز بتائی گئی. اس کے اندر یہ
اس میں آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں، بحریہ ٹاؤن فیز 7-8 یہ بھی انلیگل قرار دیا گیا، لیکن ظاہری بات ہے وہ اداروں کے ساتھ، بلکہ وہ اداروں کے ساتھ وہ نہ وہ لڑتے ہیں تو اس لیے ان کو کوئی تنگ بھی نہیں کرتا، اور وہ ملک صاحب کا ڈائلاگ ہے پہیے والا کام کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ ان کو کوئی روک سکتے ہیں۔ آج وہ اسی انلیگل پروجیکٹ کے اندر 10 مرلہ کمرشل پلاٹ کی ویلیو 5.5 سے 10 کروڑ کا ہے، جو میرے دفتر جہاں میرا آفس ہے وہاں اس جگہ کی میں بات کر رہا ہوں، کم از کم 7-8 کروڑ کا 10 مرلے پلاٹ ہے۔ لائٹ آن کر لیں تو یہ جناب صورتحال ہے۔ باقی انشاءاللہ ویڈیوز میں آپ کے ساتھ ملتے رہیں گے اور آپ کے ساتھ اچھی اچھی باتیں، خوبصورت باتیں شیئر کرتے رہیں گے، اور اپنا خیال رکھیے گا۔ محمد اسماعیل کو اجازت دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، سبسکرائب کر لیا تو گھنٹی کا بٹن دبا دیں، گھنٹی کا بٹن دبا دیا تو فیس بک پہ آپ جا کے پراپرٹی نامہ کنسلٹنٹس کا پیج لائک کریں، اور میرا جو پرسنل آفیشیل پیج ہے محمد اسماعیل، اس کو بھی آپ لائک کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ میری کیا ایکٹیویٹیز ہیں ریئل اسٹیٹ کے علاوہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ محمد اسماعیل کو اجازت دیں، اور پشاور آیا ہوا تھا، اور تمام جو ہے پشاور والے بھائیوں کو سلام کہوں گا یہاں پہ، اور انشاءاللہ اب میں پشاور میں اب مہینے میں 1-2 دن بیٹھا کروں گا، تاکہ جو پشاور کے ہمارے پختون بھائی ہیں ان سے روبرو اور سامنے ملاقات ہو سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔